subscribe our channel, click on the bell to notify new videos. Assalamu alaikum. سعودی حکومت ملک کو جدید دنیا سے ہم آہم کرنے کے لیے نت نئے منصوبوں کا اعلان کر رہی ہے اور سماجی و مذہبی رویوں میں تبدیلی کی نوید سنائی جا رہی ہے. اب اس نے اسی کوشش میں خانہ کعبہ کے اوپر ایسی چیز تعمیر کرانے کا اعلان کر دیا ہے کہ ہنگامہ برپا ہو گیا ہے. میل آن لائن کی رپورٹ کے مطابق یہ اطلاعات گردش کر رہی ہے کہ سعودی حکومت نے خانہ کعبہ کے اوپر ایسی چھتری نما چھت تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا ہے جو بوقت ضرورت کھولی اور بند کی جا سکے گی. اس منصوبے کو امبریلا پروجیکٹ کا نام دیا جا رہا ہے اور اس کے ماڈل کی ویڈیوز سوشل میڈیا پر بھی گردش کر رہی ہیں جس میں اس چھت کا نمونہ دکھایا گیا ہے. اس سے قبل بھی ایسی نوعیت کی خبریں آ چکی ہیں, تاہم کہا جا رہا ہے کہ اب سعودی حکومت کی طرف سے یہ چھت بنانے کا حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے. مسجد الحرام سیکیورٹی فورسز کے کمانڈر میجر جنرل محمد الاحمدی کے حوالے سے رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اس چھت کی تعمیر جلد شروع ہوگی اور 2019 تک مکمل ہو جائے گی. تاہم سعودی حکومت کے اس فیصلے پر ایک ہنگامہ پیدا ہو گیا ہے اور لوگ احتجاج کر رہے ہیں. فیصلے پر تنقید کرنے والوں کا کہنا ہے کہ حکومت کا یہ فیصلہ انتہائی متنازع ہے. خانہ کعبہ کے اوپر چھت کی تعمیر سے اس مقدس جگہ کا تشخص تباہ ہو جائے گا. اسلامی ورثہ تحقیقاتی فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹر ڈاکٹر عرفان علوی کا کہنا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اسلام کی جائے پیدائش سمیت دیگر اسلامی ورثے میں کیوں رد و بدل کی جا رہی ہے. اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے اللہ کا کرم و مہربانی آسمان سے اترتا ہے, چنانچہ خانہ کعبہ کے اوپر کوئی بھی چیز بنا کر اسے ڈھانپا نہیں جا سکتا. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ اپنی رائے اس میں ضرور دیں اور ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام مسلمان اس ویڈیو کو دیکھیں اور وہ اپنی سوچ اپنے ایمان کے حساب سے بتائیں کہ اوپر چھتری بنانی چاہیے یا نہیں. شکریہ.